हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे उस मोमेंट को जो पाकिस्तान क्रिकेट के लिए सबसे खराब मोमेंट था, जिसने पाकिस्तानियों को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को एक शॉक में डाल दिया था। मैं बात कर रहा हूं उस 2010 के मैच फिक्सिंग स्कैंडल की, जिसमें 3 पाकिस्तानी प्लेयर्स के नाम आए थे और उसके बाद उनको बैन कर दिया गया था। मई 2010 में शाहिद खान अफरीदी को ऑस्ट्रेलियन सीरीज के लिए पाकिस्तान का कैप्टन बनाया गया था। पहले ही टेस्ट में हार के बाद शाहिद अफरीदी ने रिजाइन कर दिया एज द कैप्टन ऑफ द टीम और इसी एक्शन की वजह से पीसीबी ने, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सलमान बट को कैप्टन बना दिया पाकिस्तान टीम का। सलमान बट की कैप्टनसी में जो दूसरा टेस्ट मैच खेला गया था अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, वो पाकिस्तान टीम ने जीत लिया था और सीरीज को ड्रॉ कर लिया था। इस सीरीज के बाद पाकिस्तान टीम की एक और सीरीज शुरू हो रही थी जो कि इंग्लैंड के साथ थी और इस सीरीज का जो पहला टेस्ट मैच था वो नॉटिंघम में खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान टीम 354 रन से हारी थी, जो कि एक बहुत ही बड़ी हार होती है। दूसरे टेस्ट मैच में भी इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 9 विकेट से हरा दिया था। फिर तीसरे टेस्ट मैच से 2 दिन पहले इंग्लैंड के न्यूज़पेपर न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड ने एक स्टिंग ऑपरेशन की शुरुआत करी, जिस स्टिंग ऑपरेशन में इस न्यूज़पेपर का एक अंडरकवर रिपोर्टर एक बुकी से मिला जिसका नाम मजहर माजिद था। वो अंडरकवर रिपोर्टर एक फेक बिजनेसमैन बनके मजहर माजिद से मिला और उससे कहा कि वो एक क्रिकेट टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराना चाहता है जिसमें पाकिस्तान टीम के कुछ प्लेयर्स भी खेलें, और इस सब में वो मजहर माजिद की हेल्प चाह रहा था। मजहर ने आगे से रिप्लाई करते हुए कहा कि हाँ, मैं कुछ प्लेयर्स को जानता हूं और मैं आपकी तभी मदद कर सकूंगा जब इस टूर्नामेंट का प्राइज मनी कम से कम $1 मिलियन का हो। इस बात के बाद उस अंडरकवर रिपोर्टर ने मजहर से पूछा कि क्या आप मजहर कुछ प्लेयर्स को उनके अकॉर्डिंगली खेलने का बोल सकते हैं जिससे उनके ऊपर बेट लगाई जा सके। मजहर ने रिप्लाई में बोला कि हाँ, एवरीथिंग इज पॉसिबल, और अगर आप वाकई बेटिंग में इंटरेस्टेड हैं तो 2 दिन बाद 18 अगस्त को मुझे बॉम्बे ब्रसेरी रेस्टोरेंट में मिले 1.5 लाख पाउंड के साथ, 1.5 लाख पाउंड के साथ। इसी टाइम इंग्लैंड और पाकिस्तान का तीसरा टेस्ट शुरू हो रहा था। जब ये अंडरकवर रिपोर्टर मजहर से वहां पे मिलने गए तो फिर मजहर वहां ओपन अप हुए और उनको बताया कि वो कैसे मैच फिक्सिंग करके लाखों पाउंड अभी तक कमा चुके हैं, और साथ में ये भी बोला कि नो बॉल पे बैट लगाना सबसे आसान है। मजहर ने उस अंडरकवर रिपोर्टर को बताया कि उससे 4th टेस्ट में 2 नो बॉल्स डलने की पक्की रिपोर्ट है, जिसके बदले मजहर ने उस रिपोर्टर से वो 1.5 लाख पाउंड लिए। मगर मजहर को ये बात नहीं पता थी कि वो 1.5 लाख पाउंड के जितने भी नोट थे उन पे न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड ने कुछ निशानियां लगाई थी जिनसे बाद में उन नोटों की पहचान की जा सके। मजहर माजिद ने उस रिपोर्टर से ये पैसे लेने के बाद ये बताया कि 3rd ओवर की पहली बॉल नो बॉल होगी जो कि मोहम्मद आमिर कराएंगे, और दूसरी नो बॉल 10वें ओवर की आखिरी बॉल 10th ओवर की 6th बॉल होगी जो कि मोहम्मद आसिफ कराएंगे, और ये दोनों ही नो बॉल्स फर्स्ट इनिंग में कराई जाएंगी। इसी टाइम फ्रेम के बीच में ये तीसरा टेस्ट मैच भी दी ओवल में हुआ था और पाकिस्तान टीम ने इस मैच को जीत लिया था, जिसमें आमिर ने 6 विकेटें लेके पाकिस्तान टीम को जितवाया था। मोहम्मद आमिर इस मैच में प्लेयर ऑफ द मैच भी बने थे। अब बारी थी 4th चौथे और आखिरी टेस्ट मैच की, जो कि लॉर्ड्स में खेला जाना था। ये वही मैच था जिसमें ये दोनों नो बॉल्स होनी थी, और जैसा मजहर ने उस रिपोर्टर को बताया था वैसा ही हुआ। मोहम्मद आमिर ने 3rd ओवर की पहली बॉल नो बॉल कराई, और वो इतनी बड़ी नो बॉल थी कि देखने वाले इंक्लूडिंग द कमेंटेटर्स सब हैरान हो गए थे, क्योंकि मोहम्मद आमिर के रिकॉर्ड्स के अंदर नो बॉल्स बहुत कम थी और जो थी वो ऐसी तो बिल्कुल नहीं थी। और फिर दूसरी नो बॉल 10th ओवर की आखिरी बॉल पे की मोहम्मद आसिफ ने, एज कमिटेड बाय मजहर माजिद। बारिश की वजह से ये मैच तकरीबन 12 ओवर का ही खेला गया। उसी दिन मजहर ने उस अंडरकवर रिपोर्टर को फोन किया और एक तीसरी नो बॉल का बताया जो कि होने वाली थी। Tomorrow we've got the 3rd no ball. I'll give you the other no ball, yeah, right? And you need to give me 10 more, okay? Okay, fair enough. It's going to be Amir's 3rd over. From the 3rd over. And his 3rd ball. 3rd ball. Yeah. Okay, so But it'll be his 3rd over though, not the 3rd over of the day. he's 3rd over. Okay, got it. मजहर ने उस रिपोर्टर को बताया कि 2nd डे ऑफ द टेस्ट मैच मोहम्मद आमिर के तीसरे ओवर की तीसरी बॉल फिर से नो बॉल होगी, लेकिन उसने साथ में ये भी बोला कि ये मैच के तीसरे ओवर की बॉल नहीं होगी, ये मोहम्मद आमिर के तीसरे ओवर की तीसरी बॉल होगी जो कि नो बॉल होगी। और फिर से एग्जैक्टली वही हुआ जैसा मजहर ने बताया था। उसी ओवर की उसी बॉल पे फिर से नो बॉल हुई जो कि अगेन एक बहुत ही बड़ी नो बॉल थी। उस मैच में 3rd अंपायर स्टीव डेवीज ने ये चीज रिप्ले में नोट करी
اور سوچا کہ پاکستان کے کوچ وقار یونس سے اس چیز کے بارے میں بات کی جائے، کیونکہ یہ ان کو بہت ہی ان ریئلسٹک لگ رہا تھا اور صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ عامر یہ نو بالز جان بوجھ کر رہے ہیں۔ اس میچ کے تیسرے دن وہ ہوا جس نے پاکستان کرکٹ اور ورلڈ کرکٹ کو ہلا کے رکھ دیا۔ نیوز آف دا ورلڈ نیوز پیپر نے اپنے فرنٹ پیج پر ایک نیوز پبلش کری جس میں سلمان بٹ، محمد عامر اور محمد آصف پر بکی مظہر ماجد کے کہنے پہ میچ فکسنگ کرنے کا الزام لگایا۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ پولیس نے اسی دن مظہر کو جا کے اریسٹ کر لیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اپنے ٹیم کے پلیئرز کو بے گناہ کہہ دیا اور اس چیز کو فوراً کور کر لیا۔ یہ میچ پاکستان ٹیم ایک اننگز اور 225 رن سے ہار گیا۔ میچ ختم ہوتے ہی جب پلیئرز کے روم کی تلاشی لی گئی تو محمد عامر کے کمرے سے 1500 پاؤنڈ اور سلمان بٹ کے کمرے سے 2500 پاؤنڈ ملے، اور یہ وہی نوٹ تھے جن پر نشان لگا کر مظہر ماجد کو دیا گیا تھا فرام دیٹ انڈر کور رپورٹر۔ یہ بات سامنے آتے ہی فوراً سلمان بٹ کے فون ریکارڈز چیک ہوئے اور سامنے آ گیا کہ سلمان بٹ نے مظہر سے کافی دفعہ فون کالز پہ بات کری ہوئی تھی۔ نیوز آف دا ورلڈ نے جب اسٹنگ آپریشن کی فوٹیج ریلیز کری تو کلیئرلی سب سامنے آ گیا اور ان تینوں پلیئرز کو فوراً اریسٹ کر لیا گیا اور ان پہ کیس چلایا میچ فکسنگ کرنے کا۔ بتایا کہ یار علی نے تم مجھے یہ ٹیکسٹ کی اور یہ بات کر رہا تھا، وہ اس نے لاف کیا نا۔ محمد عامر نے ایک انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ یہ سب کہانی ایسے شروع ہوئی جب سلمان بٹ نے دبئی میں ہونے والی نیوزی لینڈ سیریز کے اندر اپنے علی نامی دوست سے محمد عامر کو ملوایا، اور علی نے محمد عامر کو کہا کہ اگر انہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو وہ بے جھجک بولے۔ علی نے محمد عامر کا نمبر مانگا اور کیونکہ وہ سلمان بٹ کے دوست تھے تو انہوں نے اپنا نمبر علی کو دے دیا۔ پھر کچھ ہی دن میں علی نے محمد عامر کو کافی فون کالز کرنا شروع کر دی اور ٹیکسٹ میسیجز کرنا شروع ہو گئے کہ میں نے سلمان بٹ کو تم سے کچھ بات کرنے کا کہا تھا، کیا اس نے وہ بات کری تم سے؟ پھر ساتھ ساتھ علی محمد عامر سے ان کی بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز بھی مانگنے لگے، جس کو محمد عامر نے دینے سے صاف منع کر دیا۔ علی کافی پیچھے پڑے رہے محمد عامر کے اس بات کو لے کے، تو صرف محمد عامر نے جاننے کے لیے کہ یہ چاہ کیا رہے ہیں علی کو اپنی بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز دے دی، جس کے فوراً بعد ہی علی نے محمد عامر کو میچ فکسنگ کرنے کی آفر دے دی۔ دی اوول ٹیسٹ جس میں عامر پلیئر آف دی میچ تھے، اس سے پہلے عامر کے فون ریکارڈ سے تقریباً 40 کالز نکالی گئیں علی کی، جس میں صرف 2 پہ عامر نے رسپونڈ کیا تھا۔ پھر یہاں انٹری ہوئی مظہر ماجد کی، جس سے پھر سلمان بٹ نے محمد عامر کو ملوایا تھا۔ لارڈز ٹیسٹ میچ سے پہلے مظہر نے محمد عامر کو فون کیا اور نیچے ہوٹل کی پارکنگ میں آنے کا کہا، یہ کہتے ہوئے کہ انہیں بہت ہی ضروری بات کرنی ہے۔ محمد عامر وہاں پہنچے اور مظہر کی کار میں جا کے بیٹھ گئے۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی مظہر نے محمد عامر کو کہا کہ عامر تم تو بہت ہی بڑی مصیبت میں پھنس گئے ہو اور تمہارا کریئر داؤ پہ لگ گیا ہے۔ عامر وہاں پریشان ہوئے اور پوچھا کہ آخر ایسا کیا ہو گیا ہے۔ مظہر نے آگے سے رپلائی میں کہا کہ تمہارے اور علی کے بیچ میں جو کنورسیشن ہوئی ہے وہ ICC تک پہنچ گئی ہے۔ عامر یہ سب سن کر بہت ڈر گئے کیونکہ ان کی ایج صرف 18 سال تھی اور انہیں ٹیم میں آئے ہوئے تھوڑا ہی ٹائم ہوا تھا۔ مظہر نے آگے سے محمد عامر کو کہا کہ عامر تم بہت ہی لکی ہو کہ یہ کیس ICC میں میرے ایک دوست کے پاس گیا ہے اور میں نے اسے بول دیا ہے کہ کسی بھی طرح عامر کا نام اس کیس میں نہیں آنا چاہیے۔ پھر مظہر نے اپنی پچ سٹارٹ کی اور کہا کہ عامر اس کے بدلے تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ سلمان بٹ بھی اسی بیچ ان کے ساتھ گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے۔ مظہر نے کہا کہ عامر تمہیں لارڈز ٹیسٹ میں میرے لیے 2 نو بالز کرنی ہوگی۔ عامر نے فوراً گھبرا کر کہا کہ نہیں، میں ایسے نو بالز نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ کافی فارم میں تھے اور یہ کرنا ان کے لیے کافی مشکل تھا۔ مظہر نے آگے سے عامر کو کہا کہ گھبراؤ نہیں، اس کی تم نیٹس میں پریکٹس کرو اور سلمان بٹ اس میں تمہاری مدد کرے گا۔ محمد عامر یہ سن کر گاڑی سے اتر کر چلے گئے۔ مظہر نے اسی بیچ محمد آصف کے ساتھ بھی فکسنگ کر لی تھی نو بال کے لیے فور 65,000 پاؤنڈ، 65,000 پاؤنڈ کے لیے۔ محمد عامر ڈر گیا اور سمجھا کہ یہ لوگ اس کی مدد کر رہے ہیں، اسے سپورٹ کر رہے ہیں، اور وہ نو بالز کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ پھر اسی شام مظہر کی عامر کو کال گئی اور ڈیسائیڈ ہوا کہ کس ٹائم پر کون سی نو بال کرنی ہے۔ یہ تھا وہ ٹریپ جس میں عامر اپنی کم عمری اور ڈر کی وجہ سے پھنس گئے تھے، لیکن محمد عامر نے کچھ سال بعد ہی ایک بہت ہی اچھا کم بیک کیا۔ 2010 یہ تھا وہ سال جس نے پاکستان کرکٹ اور ورلڈ کرکٹ کو ایک بہت ہی خطرناک جھٹکا دیا تھا۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔